حضرت علی فرمانے لگے میری پانچ باتیں یاد کر لو، اور فرمانے لگے اونٹوں پر بیٹھ کر تلاش کرنے نکلو گے تو یہ باتیں تمہیں ملیں گی کہیں بھی نہیں، لے لو ہم سے حاصل کر لو، یہ فیض ہے. فرمایا ڈھونڈنے نکلو گے نا، ڈھونڈنے تمہیں یہ ملیں گی، ڈھونڈنے سے نہیں چیزیں ملیں گی. فرمانے لگے پانچ باتیں لے لو، لے لو یار حضرت شیر خدا کی پانچ باتیں، آج اس کو سبق کے طور پر رٹا لگا لو، اسے یاد کر لو، دل میں بٹھا لو. شیر خدا کی پانچ باتیں، علم و حکمت کا نچوڑ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے لیا ہوا فیض، وہ حضور کی امت کو بانٹتے ہیں، اپنے سے محبت کرنے والوں کو عطا کرتے ہیں. حضرت مولا علی شیر خدا فرمانے لگے پانچ باتیں لے لو، تم اونٹوں پر بیٹھ کے نکلو گے تو تھک جاؤ گے، لیکن یہ باتیں تمہیں کہیں نہ ملیں گی. حضرت علی باتیں بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں پہلی بات یہ یاد رکھنا، بندے کو امید صرف اپنے رب سے رکھنی چاہیے، جیت جاؤ گے دوستو دنیا میں اگر یہ بات آ گئی، بچ جاؤ گے، دل ٹھنڈا رہے گا، بے قراریاں بے چینیاں پریشانیاں جان چھوڑ جائیں گی، امید صرف اپنے رب سے رکھو. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اپنے گناہوں سے ڈرا کرو. تم غریب ہونے سے ڈرتے ہو، تم تنگ دستی سے ڈرتے ہو، تم لوگوں کی دشمنی سے ڈرتے ہو، اپنے گناہوں سے ڈرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری نافرمانیاں رب کی ناراضگی کا سبب بن جائیں، اپنے گناہوں سے ڈرو. اور تیسرا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر تم جاہل ہو نا، تمہیں پتہ نہیں، تو علم کے بارے میں سوال کرنے سے کبھی نہ شرمانا، پوچھ لینا فائدہ ہوگا، کسی سے بات کر لینا فائدہ ہوگا، کسی سے سیکھ لینا نفع ہو جائے گا، کسی کو مان لینا اپنا استاد، زندگی بھر سمجھدار ہو جاؤ گے، فیض یاب ہو جاؤ گے. اور حضرت علی شیر خدا چوتھی بات ارشاد فرماتے ہیں، یہ علماء کے لیے، فرمایا اگر عالم کو کسی مسئلے کا علم نہ ہو تو غلط بات نہ بتائے، بلکہ کہہ دے واللہ اعلم، اللہ بہتر جانتا ہے. یہ بات یاد رکھیں، جس بات کا پتہ نہ ہو، جس کی خبر نہ ہو، جس پر عبور نہ ہو، اس بات کو آگے بیان نہ کیا جائے، اور کبھی بھی غلط بات نہ بتائی جائے. یہ حضرت علی شیر خدا ہمیں سبق دیتے ہیں. اور پانچویں بات حضرت علی شیر خدا ارشاد فرماتے ہیں، یاد رکھنا ایمان میں صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم میں سر کی حیثیت ہے. اپنی زندگی صبر کے ساتھ گزارنا، زندگی میں کبھی بے صبرے نہ ہونا، حوصلہ نہ چھوڑ جانا. صبر بزدلی نہیں ہوتا، صبر تو اچھی تدبیر کو کہتے ہیں، صبر تو رب کریم کے فیصلے کے انتظار کو کہتے ہیں، صبر تو اللہ کی مدد کے نازل ہونے کے انتظار کو کہتے ہیں. فرمایا جو تمہارے جسم میں سر کا مقام ہے وہی ایمان میں صبر کا مقام ہے. یہ مولا علی شیر خدا نے ہمیں پانچ باتیں